بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. اذا الشمس كورت, جب سورج لپیٹ دیا جائے گا. واذا النجوم انكدرت, اور جب تارے بکھر جائیں گے. واذا الجبال سيرت, اور جب پہاڑ چلائے جائیں گے. وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ, اور جب 10 مہینے کی حاملہ اونٹنیاں اپنے حال پر چھوڑ دی جائیں گی. وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ, وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ, اور جب جنگلی جانور سمیٹ کر اکٹھے کر دیے جائیں گے, اور جب سمندر بھڑکا دیے جائیں گے. وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ, اور جب جانیں جسموں سے جوڑ دی جائیں گی. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ, اور جب زندہ گاڑی ہوئی لڑکی سے پوچھا جائے گا. بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ, کہ وہ کس قصور میں ماری گئی. وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ, اور جب اعمال نامے کھولے جائیں گے. وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ, اور جب آسمان کا پردہ ہٹا دیا جائے گا. وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ, اور جب جہنم دہکائی جائے گی. وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ, اور جب جنت قریب لے آئی جائے گی. عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ, اس وقت ہر شخص کو معلوم ہو جائے گا کہ وہ کیا لے کر آیا ہے. فلا اقسم بالخنس الجوار الكنس, بس نہیں میں قسم کھاتا ہوں پلٹنے اور چھپ جانے والے تاروں کی. واللیل اذا عسعس, اور رات کی جبکہ وہ رخصت ہوئی. والصبح اذا تنفس, اور صبح کی جبکہ اس نے سانس لیا. انه لقول رسول کریم, یہ فی الواقع ایک بزرگ پیغامبر کا قول ہے. ذی قوة عند ذی العرش مکین, مطاع ثم امین, جو بڑی توانائی رکھتا ہے, عرش والے کے ہاں بلند مرتبہ ہے, وہاں اس کا حکم مانا جاتا ہے, وہ با اعتماد ہے. وما صاحبكم بمجنون, اور اے اہل مکہ تمہارا رفیق مجنون نہیں ہے. ولقد رآه بالافق المبين, اس نے اس پیغامبر کو روشن افق پر دیکھا ہے. وما هو على الغيب بضنين, اور وہ غیب کے اس علم کو لوگوں تک پہنچانے کے معاملے میں بخیل نہیں ہے. وما هو بقول شيطان الرجيم, اور یہ کسی شیطان مردود کا قول نہیں ہے. فأين تذهبون, پھر تم لوگ کدھر چلے جا رہے ہو. ان هو الا ذکر للعالمین, یہ تو سارے جہان والوں کے لیے ایک نصیحت ہے. لمن شاء منکم ان یستقیم, تم میں سے ہر اس شخص کے لیے جو راہ راست پر چلنا چاہتا ہو. وما تشاءون الا ان یشاء اللہ رب العالمین, اور تمہارے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا جب تک اللہ رب العالمین نہ چاہے.